اتنا شاندار فنکشن ارینج کیا. میں نے فنکشن کرائے ہوئے ہیں لیکن واٹ اے میموری. تھینک یو ویری مچ آل آف یو, بہت شکریہ. جب میں پہلے دن کالج میں آیا تو ایک انٹرویو کیا گیا اور اس میں ایک لڑکی نے کہا کہ پرنسپل صاحب نئے آئے ہیں تو آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ کیا اچھا ہوگا. اس نے کہا کہ یہاں تو فنکشننگ کوئی نہیں ہو رہے, امید ہے فنکشن کرائیں گے. اور وہ کڑی کڑی ہے گئی ہے, ہاتھ کھڑا کرے ذرا. ویری شی صاحب. پلیز کم آن دس ویز. Sorry.
جب دماغ پھیرے دل تو دل جاں بھی ہارتا نبی نبی بس پکارتا نکلے تو بھی آتی ہے سانسیں اپنی